नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। करोड़ों दरूद व सलाम नबी आखिरुज़्ज़मा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर, आपकी औलाद पर, आपके असहाब पर, आपके अहले बैत पर और आपकी अज़वाज मुतहरात पर। मोहतरम जनाब चेयरमैन साहब, मुझे 3 मौज़ूआत के ऊपर बात करनी है। सबसे पहले ये मैं साहब की और आपसे गुजारिश करूंगा कि इस वक्त KPK में और पंजाब में 9th और 8th और 7th के जो निसाब हैं स्कूल के बच्चों के, उसमें से नबी आखिरुज़्ज़मा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम के साथ जो खातमुन नबीयीन है वो निकाला जा रहा है। तो मैं उसको हाईलाइट करता हूं और आपसे मैं ये तजवीज़ देता हूं कि हुकूमत जो है इसको टेकअप कर ले और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम के साथ जो है खातमुन नबीयीन का नाम लाजमी करार दे दे, और ताकि ये मसला जो है ये हल हो जाए और मेरी और आपकी और पूरा हाल जो है इसकी जो आखिरत में इसकी निजात का सबब बने। तो मैं ये जो पेपर है मैं इनके हवाले कर देता हूँ और अली साहब और आप अली मोहम्मद खान साहब, इनकी स्पीच के बाद आपको इसी पे आपको टाइम देंगे। इनकी स्पीच के बाद मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा। मैंने 2 और जो है वो चीज़ों को हाईलाइट करना है। एक तो मैं 31 साल से ओवरसीज़ पाकिस्तानी हूँ, सऊदी अरेबिया में, कतर में और UAE में मैं रहा हूँ, और वहाँ के जो मसाइल हैं उनको हाईलाइट करना और लोगों की तवक्को होती है कि हम उसके ऊपर बात करें, लेकिन आम दिनों में ये मौका कम मिलता है। और दूसरी बात जो है वो ये है, तीसरी बात जो है वो मेरा हल्का इंतखाब है। तो मैं सबसे पहले दूसरे नंबर पे जो मैं बात करूंगा वो ये है कि ज़राअत के ऊपर जो है मेरा जो हल्का इंतखाब है वो बहावल नगर है। ज़राअत के ऊपर सिर्फ और सिर्फ 10 अरब रुपए टिड्डी दल के लिए रखे गए हैं। हमने बहावल नगर से कोई 21 साल से एक घुस बैठिया इजाजुल हक नामी सियासतदान वहां था, उसको बड़ी मुश्किल से निकाला हमने वहां से, और आसमान से गिरा खजूर में अटका और हम जो है फंस गए आके इमरान करामुल्लाह नियाजी साहब की और बुजदार की हुकूमत के साथ। बात यह है कि अगर हमारे साथ मुस्लिम लीग नून के साथ आपका सियासी इख्तिलाफ है और आप ये समझते हैं कि इनको हमने कोई फंड्स नहीं देने, इनके MNAs और MPs को हमने नजरअंदाज करना है, तो आप करते रहें, लेकिन खुदा के लिए वहां की जो अवाम है उनके पास को दूसरे और तीसरे और चौथे नंबर पे आने वाले जो आपके कैंडिडेट्स थे उनके हवाले से ही कम उन अवाम के स्कूल्स, कॉलेजेस, रोड्स, इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसके लिए कुछ तो आप मुख्तस करें, कोई तो दें उनको। और फिर यह कि बहावल नगर और बहावलपुर, बहावलपुर जो डिवीजन है वो सबसे ज्यादा गंदम पैदा करने वाले अजला है, डिवीजन है, और सबसे ज्यादा कॉटन जो है वो पैदा करने वाला डिवीजन है। आप वहां से अरबों रुपए की, इस वक्त 23 अरब रुपए की गंदम आपने इस वक्त खरीदी वहां से बहावल नगर से। और हद ये है कि वहां पे जो हरुणाबाद से लेके फोटाबाद, फकीर वाली और बरोड की जो रोड है वहां पे रोजाना की बुनियाद के ऊपर एक्सीडेंट होते हैं। और साबका हुकूमत जो मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की थी उन्होंने उसके लिए बजट भी मुख्तस किया था, लेकिन 2 साल होने को आए हैं, बुजदार साहब ने उस पर कोई अमल नहीं किया। सिर्फ ये है इंतकाम, सिर्फ ये है और बुग़्ज़ ये है कि वहां से चारों के चारों MNAs जो हैं उनका ताल्लुक जो है वो मुस्लिम लीग नून के साथ है। तो कम से कम अगर आप अच्छे सियासतदान बने तो हमेशा लोगों के दिल जीते जाते हैं, लोगों के मसाइल को हल किया जाता है। और उस एरिया में आप जो है उस एरिया में हाकड़ा नहर है, उसमें जो उसका क्यूसेक 1000 क्यूसेक पानी आपने कम कर दिया, उसको आप रिकनसाइल करें
آپ وہاں کے روڈز جو ہیں وہ بنا کے دیں. 7R روڈ جو ہے وہ ٹوٹا ہوا ہے, پچھلے جو انتظار کر رہے ہیں اس کو آپ کر کے دیں. اور بچوں کے لیے جو تعلیمی ادارے ہیں اور ہاسپٹلز میں جو شوگر کے مریض ہیں اور جو ڈائلیسس کے مریض ہیں ان کی ادویات پچھلے 10 سال سے دے رہے تھے. پیپلز پارٹی دے رہی تھی, اس کی حکومت دے رہی تھی, اور مسلم لیگ نون کی حکومت دے رہی تھی. آپ تو انصاف کرنے کے لیے آئے تھے, تحریک انصاف کے آپ بانی ہیں, انصاف کی بات کر رہے تھے. آپ نے آ کے ان مظلوموں کے فنڈز کیوں بند کر دیے, ان کی ادویات کیوں بند کر دی ہیں؟ میں یہ مطالبہ کروں گا کہ آپ اس کو کھولیں. آپ لوگ کہتے ہیں, وہ ایک ہمارے یہاں پہ بھائی ہیں شہریار افریدی صاحب, ان کی زبان میں کہوں گا, کیا تحریک انصاف والوں نے جان اللہ کو نہیں دینی؟ روز قیامت جو ہے کیا منہ دکھاؤ گے اللہ کو کہ آپ کو اختیار ملا تھا؟ اور پھر میں آپ سے یہ کہوں گا کہ بہترین مسلمان وہ ہوتا ہے جو جب بات کرے تو سچی کرے, وعدہ کرے تو پورا کرے, امانت ہو اس کے پاس تو خیانت نہ کرے. اب آپ کے پاس خزانہ موجود ہے, اس میں خیانت اگر کریں گے تو آپ جواب دہ ہیں, اس کا مطلب آپ اچھے مسلمان نہیں ہیں. اور اگر آپ امانت میں خیانت کرتے ہیں, جھوٹ بولتے ہیں, ویسے تو میں یہاں پہ ابھی تھوڑی دیر پہلے لکھ رہا تھا کہ بڑے بڑے یہ جو میری بہن ہے نا پیچھے بیٹھی ہوئی, یہ بھی ہم بھی وہاں پہ یہی کام کرتے ہیں بیٹھ کے, کیونکہ آپ ہمیں ٹائم دیتے نہیں. تو ہڈی باری بھی آنی ہے تو میں بھی انشاءاللہ تعالی بیٹھا ہوں, کوئی ایسی گل نہیں ہے. ٹھیک ہے, آپ کر لیں, کوئی ایسی بات نہیں, ہم بھی یہ پورا کام کریں گے آپ کا. بات یہ ہے کہ اس کے بعد جناب چیئرمین صاحب 3 دن پہلے 2 باتیں, ایک میں نے کر لی ہے, ایک رہتی ہے. ایک یہ ہے کہ ہمارے پاس جو پورا بہاول نگر ہے وہاں پہ جو کاشتکار ہیں وہ 6 ایکڑ کے, 8 ایکڑ کے, 10 ایکڑ کے ہیں. وہ اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی لیتے ہیں, اپنا لون لیتے ہیں بینکوں سے. تو میرا یہ آپ سے گزارش ہے کہ جو چھوٹا کاشتکار ہے 6 ایکڑ کا اور 8 ایکڑ کا, ان کے اوپر جو آپ لون دیتے ہیں اس کے اوپر جو انٹرسٹ ہے, سود ہے, وہ خدا کے لیے نہ لیں ان سے. اس کا انتظام جو ہے وہ سبسڈی کی صورت میں حکومت وقت کی ذمہ داری ہے کہ وہ پورا کرے. شکریہ جی. اور ایک بات جو وہ یہ کہ 3 دن قبل پی ٹی آئی کے جونیئر ٹائیگرز معید یوسف اور زلفی بخاری صاحب نے ایک پریس کانفرنس میں دعویٰ کیا ہے کہ کورونا کی وجہ سے بیرون ممالک میں پھنسے ہوئے 80,000 لوگ جو ہیں وہ واپس لائے ہیں, اور 9,90,000 وہ لے کے گئے ہیں. اتنا بڑا جھوٹ. اگر آپ 80,000 لے کے آئے ہیں, اس کو ڈیوائیڈ کریں 200, اگر ایک جہاز میں لوگ بیٹھتے ہوں تو دیکھیں کہ آپ کتنے ہزار جو ہے وہ لوگ کتنے ہزار فلائٹس آنی چاہیے. 109 دن ہوئے ہیں, 1 مارچ سے لے کے 17 جون تک 109 دن بنتے ہیں. آپ یہ دیکھیں, کچھ تو خدا کا خوف کریں. ہر وقت جھوٹ, ہر شخص جو ہے وہ جھوٹ بولتا ہے. میری یہ آخری گزارش یہ ہے کہ ان کے 2 سال میں جو انہوں نے 2 سال کا طرز حکمرانی ہے نا, اللہ جانتا ہے. وہ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہمارے وہ اللہ صاحب اور آفتاب صاحب کہہ رہے تھے, ہم تو سمجھتے تھے کہ یہاں پہ اپنا پی ٹی آئی میں صرف اور صرف مراد سعید جو ہے اور وہ افریدی صاحب اور جناب اپنا چودھری فواد جیسے لوگ اور ہماری وہ زرتاج گل صاحبہ ہی ہے, لیکن یہ تو ان سے بھی بڑے ہیں. یہ تو کسی جس کو بھی کاٹو وہی لال ہے, اور وہی ان سے بڑا جھوٹ بولنے کے لیے آ جاتا ہے. ان کو ذرا خیال نہیں آتا. اور میں یہ کہتا ہوں آپ سے کہ آپ برائے مہربانی یہ جو ایم این ایز اور ایم پی ایز ہیں, یہ عوام کے نمائندے ہیں. کل کلا کو آپ نے بھی جانا ہے وہاں پہ لوگوں میں جا کے ووٹ مانگنے ہیں. اگر آپ کا طرز حکمرانی ایسا ہی رہا تو آپ دیکھیے گا کہ آپ جائیں گے وہاں پہ گراؤنڈ میں اور آپ کو لوگ جوتے ماریں گے اور وہاں سے آپ کو نکالیں گے. وہاں سے کوئی آپ کے اوپر اعتبار نہیں کرے گا, کوئی آپ کو امانت آئندہ کے لیے نہیں دے گا. تو خدا کے لیے سمجھ جائیں, اگر آپ سے کام نہیں ہوتا اپنی نالائکی نااہلی کو ایکسپٹ کریں اور معافی مانگیں اور استعفیٰ دیں اور جائیں, چھوڑ دیں ہماری جان. تھینک یو جی. علی محمد خان صاحب. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم.
نور الحسن تنویر صاحب نے ایک تجویز دی ہے، درخواست اس کو سمجھ لیں یا ان کی ریکمنڈیشن ہے.